अस्सलाम वालेकुम। मैं एक दफ़ा फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और मैं दुआ गो हूँ कि आपका और मेरे बच्चों का मुस्तकबिल इस मुल्क में रोशन हो, लेकिन उसके लिए सिर्फ दुआओं से काम नहीं चलेगा, कुछ हमें अमली इक़दाम भी करने होंगे। अब आप देखें, मैं पिछले आपको 2 साल से ये समझा रहा हूँ कि हमारे मुल्क का दिफा कमज़ोर है, और मैं कई दफ़ा इस पर लिख भी चुका हूँ, वीडियो में भी आपसे बात कर चुका हूँ और आपको बता चुका हूँ कि हमारे मुल्क का दिफा कमज़ोर है इसलिए कि हमारे जर्नल तो ज़राअत में और सियासत में, और अब तो सुना है कि टैक्स कलेक्ट करने में भी दिलचस्पी रखते हैं, और उनके ख्याल से बाकी सारे इदारे नाकार हैं। सारे काम GSU में होने चाहिए मुल्क के, क्योंकि कब्ज़ा है इस मुल्क पे, नाजायज़ कब्ज़ा है। ठीक है, अब आप देखें ना कि हमारे 3-4 हमारे पड़ोसी हैं, चीन, ईरान, अफ़गानिस्तान और हिंदुस्तान। इन 4 में से 3 से हमारी लड़ाई है। चलो, हिंदुस्तान से लड़ाई समझ में आती है, लेकिन अफ़गानिस्तान और ईरान से हमारी क्यों लड़ाई है ये मैं आज तक समझ नहीं पाया, और उसमें हमारी पॉलिसियों का और जनरलों के गलत फैसलों का बहुत बड़ा अमल दखल है। भाई देखें ना, अफ़गानों को ही शिकवा है कि जितने भी हमले उन पर हुए वो मगरब से नहीं हुए, सॉरी वो नॉर्थ से नहीं हुए बल्कि साउथ से हुए जितने हमले हुए। यानी कि बरतानिया का आप हमला ले ले, वो पाकिस्तान के इलाके से हुआ जो मौजूदा पाकिस्तान है। जब रशिया ने वहाँ से आए तो यहाँ से जो मूवमेंट चली वो साउथ से चली। उसके बाद जब वॉर ऑन टेरर हुई तो पाकिस्तान ने अमेरिका का साथ दिया और बमबारी हुई और अफगानों के अंदर तबाही आई। तो अफगान ये समझते हैं कि उनके ज़्यादातर उन पे जो हमले हुए हैं उसमें पाकिस्तान का हाथ रहा है, तो वो पाकिस्तान से इस बात पर नाला है। अच्छा, अब वो हमारे अंदर दरअंदाजी कर रहे हैं तो जाहिर है कि हमें तकलीफ़ है और हमें उसको काउंटर करना पड़ेगा, लेकिन वो तो जब होगा ना जब जर्नैल अपना काम कर रहे होंगे, सिवाय इसके कि सियासत करें और ज़राअत करें और सरमाया लेके आएँ और टैक्स कलेक्ट करें, और टोल भी ये कलेक्ट करते हैं मुल्क में। अब ईरान ने जो हमला किया, बिल्कुल नाजायज़ गलत हमला किया ईरान ने, और मैंने उसके फ़ौरन बाद ये बयान दिया था कि इसको नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। शुक्र है कि जनरलों को होश आया और उन्होंने जवाबी कार्रवाई की जो ज़रूरी थी, बेइंतहा ज़रूरी थी। लेकिन उसके बाद ईरान ने अपनी पोजीशन बदली। अच्छा, जब ये कश्मीर का इलाक़ किया था नाजायज़ हिंदुस्तान ने, मैंने उस वक्त भी कहा था कि पाकिस्तान को जंगी मशक़ें करनी चाहिए ताकि इजहार करें कि हम हर किस्म के हालात के लिए तैयार हैं, लेकिन नहीं की। और वजह भी आज आपको पता है कि बाजवा डॉक्ट्राइन के मुताबिक वो चाहते थे कि हिंदुस्तान उसको कब्जा कर ले। आपको ये भी याद होगा कि जब वो पकड़ा गया था पायलट, तो मैंने कहा था इसको फौरन मत लौटाएं आप, इससे डिप्लोमेटिक फ़ायदा हासिल करें। ये जो पायलट आपने पकड़ा है जिंदा, अभिमानी क्या नाम था उसका, लेकिन बाजवा डॉक्ट्राइन फिर फौरन ही माफ़ी करके उसको वापस भिजवा दिया, और कोई डिप्लोमेटिक हमने एडवांटेज नहीं लिया उससे। सिर्फ आपको दोबारा ये बताने का मकसद ये है कि हमारा दिफा अब भी कमज़ोर है। उसकी वजह यह है कि फ़ौज ने इस मुल्क पे, इस रियासत पे नाजायज़ कब्ज़ा किया हुआ, उनका सारा वक्त इसी में गुजरता है कि इस कब्ज़े को कैसे बरकरार रखें। सारा वक्त इनका इसी में गुजरता है कि जो नाजायज़ कब्ज़ा है इस रियासत पे, इस जमहूरिया पे, इस मुल्क पे, इसको कैसे जारी रखें। हर कोर कमांडर जो है उसका ये फ़र्ज़ है कि वो अपने इलाके पे कंट्रोल को यकीनी बनाए। तो जिस इलाके का कोर कमांडर होता है उस इलाके के सारे बाअसर लोग उसके पास जाके बैत करते हैं कि भाई हम आपके साथ हैं, और अगर कोई ना करे तो उसको फिर रियासती इदारे उसको सबक सिखाते हैं। ये सूरत हाल है। तो मैं ये समझता हूँ और मैं कहता भी रहा हूँ कि जंगें फ़ौजें नहीं लड़ती, जंगें कौमें लड़ती हैं। इसका मतलब ये है कि ठीक है, फ़ौज एक आला होता है जंग लड़ने का, लेकिन जंग कौम लड़ती है क्योंकि उसने वसाइल देने होते हैं, तरबियत देनी होती है, बेहतरीन फ़ौजी और अफसर और जनरल पैदा करने होते हैं। लेकिन हमारे मुल्क में इस वक्त जो जनरल है वो जंग आलूदा है,
زنگ لگا ہوا ان کو، جنگی معاملات میں زنگ لگا ہوا انہیں. کیوں؟ کہ وہ تو جب آپ سارا وقت سویلین میں گزاریں گے، سیاست، زراعت اور سرمایہ کریں گے، تو جنگ کا کیا پتہ چلا آپ کو کہ کیسے لڑنی ہے، کتنا وقت ہے آپ کے پاس جنگ لڑنے کے لیے. تو یہ جو ایران کا حملہ ہوا ہے، یہ اس سے ہمارے جنرلوں کی آنکھیں کھلنی چاہیے. اگر ان میں ذرا بھی قوم کا احساس ہے، اگر ان میں ذرا بھی ملک کا احساس ہے، اگر ان میں ذرا بھی احساس ذمہ داری ہے، تو ان کی آنکھیں کھلنی چاہیے اور انہیں سرحدوں پہ جا کے ملک کا دفاع کرنا چاہیے اور سیاست اور دوسرے کام چھوڑ دینے چاہیے. لیکن مشکل لگتا ہے مجھے، اسی لیے میں مائنس آل کی بات کر رہا ہوں. اچھا، اب دوسری طرف سیاستدان ہیں جو ان کے پیدا کردہ سیاستدان ہیں، یعنی کہ جو جرنیلوں کی لیبارٹری ہے، اس کے جو پیدا کردہ سیاستدان ہیں، ان کا حال آپ دیکھ لیں. اب بلاول نے نعرہ لگا دیا جی موقع موقع موقع، کیونکہ اب وہ کہہ رہے ہیں جی بلہ تو ہے نہیں، میں ہوں اور 2 لاڈلے رہ گئے بس اب میدان میں، بلاول اور نواز شریف اور شہباز شریف، یعنی کہ پورا خاندان. بہت خوش ہوئے بلاول، وہ کہتے ہیں جی اب ہم 2 رہ گئے لاڈلے، اور پنڈی سے کہہ رہے ہیں کہ جی ہم اچھے ہوں گے آپ کے ساتھ، ہر کام آپ کا کریں گے جو آپ کہیں گے، ہمیں لاڈلا بنا لو. اچھا، ملک کے مسائل، جو ملک کے مسائل ہیں، معاشی، سماجی، سیاسی، دفاعی، خارجہ، ان پہ کسی ایک پارٹی نے پلان نہیں دیا ابھی تک. کسی ایک پارٹی نے پلان نہیں دیا. کیوں؟ کہ کام تو انہوں نے کرنا نہیں ہے، کام تو پنڈی نے کرنا ہے سارا، یہ تو صرف سیٹ گرم رکھیں گے. فیس چہرہ ان کا ہوگا اور اقتدار پنڈی کا ہوگا. کیونکہ اگر ایسا نہ ہوتا تو ان کے پاس کوئی پلان ہوتے جو یہ قوم کو بتاتے. اچھا، اب یہ آج وہ مریم اورنگزیب نے کہا کہ جی ہمارے پاس بڑا اچھا معاشی پلان ہے، لیکن کہاں ہے وہ پلان بھائی؟ کتنا خفیہ پلان ہے وہ، جو قوم کو بتایا ہی نہیں جا رہا. اتنا خفیہ پلان ہے کہ قوم کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے، بس پلان ہے یہ پتا ہونا چاہیے آپ کو. ان کے پاس کوئی پلان نہیں ہے، نہ بلاول کے پاس، نہ نواز شریف کے پاس، نہ مولانا کے پاس، نہ سراج الحق کے پاس. بس بیانات ہیں جو دیے جا رہے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ بیانات پہ آپ بک جائیں گے. بلکہ ویسے بھی الیکشن تو ہونا نہیں ہے، ووٹ تو پنڈی نے گرنے، تو جتنے یہ بیانات دیتے ہیں یہ پنڈی کے لیے ہوتے ہیں بیانات، آپ کے میرے لیے نہیں ہوتے. یعنی کہ آپ اندازہ لگائیں کہ 8 فروری کو الیکشن ہے، ٹوٹل 20 دن رہ گئے، ابھی تک کسی پارٹی کا کوئی پلان نہیں آیا. چلیں پلان کو چھوڑیں، بھئی ٹیم کیا آپ کے پاس؟ آپ کا وزیر خارجہ کون ہوگا؟ آپ کا وزیر خزانہ کون ہوگا؟ آپ کا وزیر داخلہ کون ہوگا؟ آپ کا وزیر سرمایہ کاری کون ہوگا؟ کیونکہ جب آپ ان کے بارے میں بتائیں گے تو ان لوگوں کو چاہیے کہ یہ آ کے قوم کو بتائیں کہ جب یہ وزیر بنیں گے تو ان کے پاس کیا پلان ہوگا. کچھ نہیں، کوئی ٹیم نہیں ہے ان کے پاس. کیوں؟ کیونکہ ٹیم تو پنڈی ہے. ایک دفعہ پھر عہدے تو کسی اور کے پاس ہوں گے، کام سارا پنڈی کرے گا. کیا ان حالات میں آپ یہ امید کر سکتے ہیں کہ ایک نئے الیکشن سے کوئی نئی سوچ جاگے گی، کوئی نئی سمت میں ہم جائیں گے، کچھ ہماری تاریکیاں کم ہوں گی، کچھ ہمارے مسائل کم ہوں گے؟ کیا آپ یہ تصور کر سکتے ہیں؟ نہیں، کچھ تبدیل نہیں ہوگا. صرف جعلی الیکشن سے ہی اپنا اقتدار پنڈی والے اور ان کے جو پنڈی کے بنائے ہوئے لاڈلے ہیں 400 خاندان، یہ اپنا اقتدار جاری رکھنا چاہتے ہیں. مجھے ان کے رویے سے تو کوئی مسئلہ نہیں ہوئی، ان کا تو رویہ 75 سال سے یہی ہے. مجھے آپ کے رویے سے تکلیف ہے، یا آپ کے رویے پہ تشویش ہے، یا آپ کے رویے پہ احتجاج ہے میرا، کہ آپ مسلسل 75 سالوں سے ان سے تھپڑ کھا رہے ہیں، ان کے قرضوں کا بوجھ آپ اٹھا رہے ہیں. انہوں نے آپ کے بچوں کو کوئی تعلیم نہیں دی، کوئی صحت کا انتظام نہیں کیا، کچھ روڈیں نہیں بنائی، کوئی دنیا میں نام پیدا نہیں کیا ملک کا کہ آپ کے پاسپورٹ کی عزت ہو. لیکن آپ پھر جعلی الیکشن قبول کر لیں گے. یہ میرا سوال ہے آپ سے کہ آپ ایک دفعہ پھر جعلی الیکشن قبول کر لیں گے؟ میں تو قبول کرنے کو تیار نہیں ہوں. میں اس جعلی الیکشن کو قبول کرنے کو تیار نہیں ہوں. اور میری آپ سے بھی درخواست ہے کہ اس کو رد کریں، اس کو مسترد کریں، اور یہ یقینی بنائیں کہ 8 فروری کو ملک گیر احتجاج ہو جس میں یہ پیغام جائے کہ ہم اس جعلی الیکشن کو مسترد کرتے ہیں. اگر آپ نے ایسا نہیں کیا
تو تاریکیوں کا صفحہ جاری رہے گا، روشنی کی کرن نظر نہیں آئے گی۔ اور میں یہ بھی کہتا رہا ہوں آپ کو کہ آپ کو احتجاج کرنے کے لیے کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ اپنے علاقے میں احتجاج کریں، اپنے محلے میں احتجاج کریں، اس کی ویڈیو بنائیں، تصویریں بنائیں اور سوشل میڈیا پہ ڈالیں۔ یہی میرا آپ سے درخواست ہے، یہی میرا آپ کو پیغام ہے۔ ہر واقعے کے بعد آ کے میں آپ کو یاد دلاتا ہوں کہ آپ سے میں نے کیا کہا تھا، اور جو کہا تھا وہی ہوا، لیکن آپ غور اب بھی نہیں کر رہے۔ میری التجا ہے کہ آپ اس پہ غور کریں، اس چینل کو لائک کریں تو میری مدد ہو سکے گی، اس پہ نوٹیفیکیشن کو کلک کریں تاکہ آپ کو پیغام ملتا رہے جب بھی نیا ویڈیو آئے، اور اس ویڈیو کو دوسروں تک پہنچائیں۔ دیکھیں جب تک پیغام ملک گیر نہیں جائے گا جب تک کوئی فائدہ نہیں۔ تو یہی میرے آپ سے استدعا ہے، اتنی ہی مدد کی میری درخواست ہے آپ سے۔ میں امید کرتا ہوں آپ یہ مدد فراہم کریں گے، اس ملک کو روشنیوں کی طرف لے جائیں گے۔ شکریہ۔